جو سب ذکروں سے اعلیٰ ذکر ہے، جس کو افضل الذکر کہا جاتا ہے، وہ پیش کرنے کے بعد بارگاہ رسالت میں حدیث عقیدت پیش کروں گا، تاکہ محفل میں اللہ کرے اس ذکر کے صدقہ سے جو نوسط کا یا تھوڑا سا سستی کا جو غلبہ ہے وہ دور ہو جائے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. پڑھیے لا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا شولہ نوری یہ کلمہ سبق حضوری یہ، اینو پڑھنا گل ضروری یہ، پڑھو لا الہ الا اللہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اس کلمے دے شان نیارے نی، اس ڈوب دے بیڑے تارے نی، سانو دسیا پیر پیارے نی، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی اللہ، یا محمد سرور صلی اللہ. مولا کریم ہمارے ذکر کو